السلام علیکم، ریاض میں بہت طوفانی بارش ہوئی، پانی آ رہا ہے، موبائل کے اوپر کیا نظارہ ہے، وہ اور پر دوستو ریاض میں بہت تیز بارش ہو رہی ہے، اس سے پہلے بہت تیز ریت چلی تھی اور ابھی ماشاء اللہ سے بارش ہوئی ہے، موسم بھی اچھا ہو گیا، اور ساتھ میں بجلی بھی چمک رہی ہے، بس بہت ہے،